حبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. صدق الله العظيم. محترم حضرات اور معزز سامعین کرام، ہم مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ یہ دنیا ایک حادث اور ایک فانی دنیا ہے. اس دنیا کو ہمیشہ رہنا نہیں ہے. یہ روئے زمین جس پر ہم اور آپ زندگی کا گزارا کر رہے ہیں، یہ ہمیشہ رہنے والی زمین نہیں. جہاں ہم اپنے اپنے مکانات اور اپنی اپنی عمارتیں اپنی زندگی کے گزر بسر کے لیے اور اپنا سر چھپانے کے لیے ٹھکانے کے طور پر بنا رکھے ہیں، جب یہ زمین ختم ہونے والی ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ ٹھکانے، یہ تعمیرات، یہ بلڈنگیں، یہ محل بھی فنا ہونے والے ہیں. یہ آسمان جس سے سورج نکلتا ہے، چاند طلوع ہوتا ہے، ستارے چمکتے ہیں، بارش برستی ہے، اس دنیا کو ایک زینت کا سامان ملتا ہے. جیسے یہ زمین ختم ہونے والی ہے، وہ آسمان بھی ختم ہونے والا ہے. یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب. اللہ کہہ رہے ہیں آسمانوں کو ایسے لپیٹ کر رکھ دیا جائے گا جیسے دفتر کاپی کو لپیٹ کر رکھ دیا جاتا ہے، اور یہ روئے زمین سب کی سب تباہ اور برباد کر دی جائے، سب تہس نہس ہو جائے گا. تو ہم مسلمانوں کا یہ مسلم عقیدہ ہے کہ اللہ کی ذات ہی تنہا وہ ذات ہے جو ہمیشہ سے ہے اور اب بھی ہے اور ہمیشہ رہنے والی ہے. اس کے علاوہ اس دنیا میں جو کچھ ہے وہ سب کے سب حادث، فانی، ختم ہونے والے ہیں. آج جو بچے بچپن میں ہیں ان کا بچپنا بھی ختم ہونے والا ہے، وہ جوانی میں آنے والے ہیں، اور جو جوان ان کی جوانی بھی ختم ہونے والی ہے، اور وہ ادھیڑ عمر میں آنے والے ہیں. جو ادھیڑ عمر کے ہیں وہ عمر میں ان کی ختم ہونے والی ہے،
بڑھاپے میں بھی جو ہیں وہ بھی اس دنیا کو چھوڑ کے جانے والے ہیں. نہ یہ دنیا ہمیشہ رہنے کے لیے آئی ہے اور نہ دنیا میں رہنے والے ہمیشہ رہنے کے لیے آئے. سب آئے ہیں مختصر سے وقت کے لیے, بس اپنی اپنی مقدر کی روزی روٹی کھائیں گے, اپنے مقدر کے جتنے گھنٹے, جتنے دن, جتنے ہفتے, جتنے مہینے, جتنے سال, جتنی مدت اللہ نے زندگی دی ہے وہ پوری ہوتے ہی اس دنیا سے چلے جائیں گے. اور اس دنیا سے جانے کے بعد جو زندگی ملنے والی ہے وہ زندگی ہے ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی, وہ کبھی ختم ہونے والی نہیں. وہاں آدمی کبھی بوڑھا نہیں ہوتا, وہاں جوان ہمیشہ کے لیے جوان میں رہتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رب ذوالجلال ہمارے مابین بھیج کر یہ باخبر کرانے کے لیے بھیجے تھے کہ جاؤ ان بندوں کو بتا دو کہ یہ جس دنیا میں جی رہے ہیں یہ تو ان کی ایک آرزو زندگی ہے. کہیں ایسا کہوں کہ اس دنیا کے پیچھے پڑ کر ہی اپنی ساری زندگی کے قیمتی لمحات اور اوقات کو لوگ ضائع کریں. اس دنیا میں ضرورت کے بقدر جو جینا ہے وہ جینا ہے, اس کا جو اہتمام اور اس کا جو اشتغال وہ اپنی جگہ برابر, لیکن ایسی مصروفیت اس دنیا کی نہ ہو جائے کہ وہ اپنی اصلی زندگی ہی کو بھلا کرے, ورنہ جب اس دنیا سے جائے گا تو بالکل خالی ہاتھ جائے گا. آج چاہے جتنے ہزاروں لاکھوں روپے میٹر کا کپڑا اپنے جسم پہ لا رہا ہے, لیکن جہاں دنیا سے جب جائے گا تو وہ تو ایسے کپڑوں میں جائے گا جو سلے ہوئے بھی نہیں رہے اور بالکل انتہائی سیدھا سادہ کپڑا سفید معمولی سے پوشاک کے اندر لپیٹ کر اس کی اس دنیا سے بھیج دیا جائے گا. اور چاہے اس دنیا میں جتنے ایئر کنڈیشن میں رہ رہا ہو, چاہے جتنے کروڑ لگا کے وہ اپنی عمارتوں کو بنا رہا ہو, اور چاہے جیسا کاروبار وہ آگے بڑھا لیا ہو, لیکن جب دنیا سے جائے گا تو بالکل اسی بالکل نہ بچھونے کے طور پر چادر بچھی ہوئی ہے اور نہ ہی وہاں پر کسی بھی زینت کا سامان کیا ہوا ہے, نہ وہیں پنکھا اور ایئر کنڈیشن لگا ہوا ہے. بالکل یہ جو زمین جس پر میں اور آپ چل رہے ہیں اسی کو کھودا جائے گا اور اسی کے اندر انسان کو رکھ دیا جائے گا. چاہے وہ وقت کا بادشاہ ہو, چاہے غریب ہو, چاہے فقیر ہو, چاہے محتاج ہو, چاہے مسکین ہو, چاہے بڑا لکھا ہو, چاہے ان پڑھ ہو, دنیا میں آنا سب کا ایک سا ہے, دنیا سے جانا سب کا ایک سا ہے. آنے جانے میں ذرا برابر بھی فرق نہیں, بس یہاں یہ جو زندگی ہے زندگی میں رب کریم نے بعضوں کو بعضوں پر کچھ فوقیتیں دی ہے, ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات, لیکن ابتدا اور انتہا سب کی ایک جیسی ہے. اونر مرے گا تو بھی وہی کیا جائے گا, کام کرنے والا مرے گا تو بھی وہی کیا جائے گا جو سب کے ساتھ کیا جا رہا ہے. تو پھر اس دنیا میں اصل کامیاب کون بندہ ہے؟ ظاہر سی بات ہے قرآن کریم اللہ کا یہ جو کلام ہے پوری دنیا میں اس وقت اس کتاب اور اس کلام سے زیادہ سچا اور معتبر کوئی اور کلام بالکل بھی نہیں. اللہ کی کتاب جتنی پاک پوتر ہے اور اس کے اندر کوئی ذرا برابر بھی دھبا نہیں رکھ سکتا ہے, انگلی نہیں اٹھا سکتا ہے, ایسی دائمی کتاب. ظاہر سی بات ہے یہ کتاب جو کہے گی وہ دنیا جہاں کے لوگ کچھ اور کہیں, لیکن اس کتاب میں جو ہوگا وہی سب سے زیادہ قابل اعتماد اور قابل اعتبار ہوگا. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس دنیا جہاں میں جینے والے جتنے ہیں لیکن ان میں بامراد اور کامیاب المؤمنون, قد افلح المؤمنون, وہ لوگ بامراد اور
کامیاب ہو گئے ہیں جو ایمان والے ہیں. ایمان کس کو کہتے ہیں؟ آدمی اللہ کو ایک مانا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا رسول تسلیم کیا، یہ ایمان والا ہو گیا. تو ایمان تو صرف ان دو باتوں سے آ ہی جاتا ہے، نفس ایمان تو اس سے آ جاتا ہے. اللہ نے یہ بھی کہا ہے کہ بس نفس ایمان جس کے اندر آ جائے وہ کامیاب ہو گئے، بلکہ اللہ نے المؤمنون کے اوصاف بیان کیے ہیں، سات اوصاف رب کریم نے کے بعد دیگر ترتیب بار بتایا ہے اور کہا کہ یہ جو اوصاف ہیں سارے کے سارے جس مومن کے اندر پائے جائیں گے وہ مومن کامیاب، بامراد، فلاح اور کامرانی کو پانے والا. اس کی دنیا بھی اچھی گزرے گی اور اس کی آخرت تو طے ہے کہ وہ اچھی ہے. دنیا میں کوئی اونچ نیچ ہو سکتی ہے دنیا ہونے کے اعتبار سے، یہ بتانے کے لیے کہ یہ دنیا ہے، لیکن آخرت تو اس بندے کی بڑی خوبصورت اور شاندار گزرے گی. الذین هم فی صلاتهم خاشعون. وہ اوصاف کیا ہیں؟ پہلا وصف اللہ نے بیان کیا کہ وہ جو اپنے نمازوں میں خشوع خضوع اختیار کرنے والے ہیں. خضوع کس کو کہتے ہیں؟ انسانی جسم کے اعضاء وہ کسی ایک طرف متوجہ ہیں اور کسی ایک ذات کی طرف جھکے ہوئے ہیں تو اس کو خضوع کہتے ہیں. اور جب دل جھکا ہوا ہوتا ہے، دل کسی چیز کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو اس کو خشوع کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں الذین هم فی صلاتهم خاشعون، یہ نہیں کہ صرف نماز پڑھتے ہیں. کامیاب وہ لوگ ہیں جو نماز پڑھتے ہیں اور نماز میں ان کا جسم، ان کا دل خشوع وضوع کی حالت میں رہتا ہے، یعنی پورے جسم کے ساتھ، پورے دل کے ساتھ، پورے توجہات کے ساتھ وہ اللہ رب العزت کی طرف متوجہ ہیں. ایسے جیسے بادشاہ کے سامنے غلام حاضر ہوا ہے تو جیسے اس کی پوری توجہ اب آقا کی طرف رہتی ہے کہ پتہ نہیں کب کیا حکم ہو اور مجھے کب کیا کرنا ہے، نماز کی حالت میں ایک مومن اللہ رب العزت کے سامنے ایسا ہی کھڑا ہونا چاہیے. ایمان کامل کی علامت ہے. کامیاب بندوں کے اوصاف میں سے ایک وصف اللہ نے بیان کیا الذین هم فی صلاتهم خاشعون. دوسرے نمبر پر والذین هم عن اللغو معرضون. وہ لوگ جو لغو یعنی فالتو بیہودہ کام اس سے وہ لوگ اعراض کرتے ہیں. ایک مومن بیکار کام نہیں کر سکتا ہے. لغو کام کس کو کہتے ہیں؟ وہ کام ایسا ہے نہ اس میں دین کا فائدہ ہے اور نہ ہی اس میں دنیا کا فائدہ ہے، بیکاری کا وقت ضائع کر رہا ہے. ایک مومن کے لیے اس کا ایک ایک لمحہ اتنا قیمتی، اتنا قیمتی کہ اس کی موت کے بعد آدمی ہر اس لمحے پر افسوس کرے گا جس میں اس نے اللہ کا نام لیا تھا. آنکھوں سے دیکھے گا ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے کے کیا کیا ثمرات اور کیا کیا نتائج تھے. کاش میں وہاں بھی یہ کہہ لیتا، کاش وہاں یہ بھی کہہ لیتا، کاش وہاں یہ بھی کہہ لیتا، وہاں افسوس کرتا رہے گا. تو ایک مومن اور لغو کاموں کے اندر مشغول ہو، فالتو نہ اس میں کسی کا فائدہ نہیں، نہ دین کا فائدہ نہ دنیا کا فائدہ. چلو کوئی کام کر رہا ہے جس سے پیسہ آ رہا ہے، حلال پیسہ، جس سے صحت بن رہی ہے، جس سے توانائی مل رہی ہے، یا آل اولاد کو سکون اطمینان مل رہا ہے، بہت اچھی بات، کچھ نہیں بس خام خا کے وقت ضائع ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یہ مومن کامل نہیں. مومن کامل کامیاب ہونے والے تو وہ لوگ ہیں جو لغو کاموں سے بچتے ہیں، اپنے آپ کو بچاتے ہیں. آج فون کے اندر مسلمان نوجوان جتنا اپنا ٹائم ضائع برباد کر رہے ہیں شاید ہی اتنا کسی اور چیزوں میں ان کا وقت ضائع ہو رہا. اللہ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ یہ مومن وہ تو لغو کاموں سے اعراض کرنے والے ہوتے ہیں اور یہاں تو عین لغویات ہی کو اپنا مشغلہ بنا کے رکھے ہوئے. تیسرا وصف اللہ نے بیان کیا الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون.
والذين هم للزكاة فاعلون، جو زکات ادا کرتے ہیں اپنے اموال. سال گزر گیا، اللہ نے نصاب کے بقدر مال دیا، تو رب کریم کا شکریہ بجا لاتے ہوئے اپنے غریب اور اپنے محتاج، اپنے مسکین رشتہ داروں اور مسلمان بھائیوں کو لوگ یاد کرتے ہیں اور اپنے پورے پورے مال کی زکات ادا کرتے ہیں. والذین هم للزکاة فاعلون والذین هم لفروجهم حافظون. چوتھے نمبر پہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں خاص طور سے کہ مومنین کاملین ان کا ایک وصف یہ بھی ہے کہ وہ اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، اپنے صدر کی حفاظت کرتے ہیں، بالکل اپنا آپ کو چھپائے ہوئے زندگی بے داغ ہے، دامن بالکل صاف ستھرا ہے، بانٹ پوتر ہے، کوئی نہ دھبا لگا سکتا ہے نہ کوئی انگلی اٹھا سکتا ہے، اتنے پاک پوتر ہوتے ہیں مومن. الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، مگر وہ جو ان کے لیے حلال قرار دیے گئے ہیں، یعنی ان کی اپنی بیویاں ہیں، یا گزشتہ زمانے میں صحابہ کے دور میں ان کی اپنی والدیاں تھی، تو جائز اور حلال بیوی سے تو ملنے کی اور اپنے نفسانی خواہشات شہوتوں کی تکمیل کے لیے ہی اللہ نے نعمت دی، وہاں تو کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن اپنی حلال بیوی کو چھوڑ کر حرام چیزوں کی طرف جانا تو بہت دور کی بات ہے، نگاہ اٹھا کے دیکھنا بھی ایک مومن کی شان نہیں. والذین هم لفروجهم حافظون، جو حرام اور غلط قسم کے کام ہوتے ہیں وہاں اللہ تعالیٰ کے بیان کرنے کا انداز جس طرح ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہتے ہیں کہ وہ کام مت کرو، بلکہ کہتے ہیں کہ اس کے قریب بھی مت جاؤ. قرآن کریم میں کہیں یہ نہیں بیان کیا گیا کہ زنا نہیں کرو، بلکہ اللہ یہ بیان کرتے ہیں کہ ولا تقربوا الزنا، کہ تم زنا بدکاری فحاشی کے کاموں کے قریب تک بھی مت جاؤ، قریب تک بھی مت جاؤ. وہاں قریب جانا کیسے ہوگا، ان آنکھوں سے ہی اس کی ابتدا ہوگی، یہیں اپنے نگاہوں کی حفاظت کرو، نگاہ محفوظ رہے گی، خیال محفوظ رہے گا، دل محفوظ رہے گا، دل محفوظ رہے گا آپ کا جسم محفوظ رہے گا. نگاہ گندی ہوگی، خیالات گندے ہو گئے، سوچ گندی ہو گئی، دل گندا ہو گیا، جسم گندا ہو گیا. اب آدمی گندگی کے اندر مبتلا ہونا چاہتا ہے، مواقع کو تلاش کرتا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ مومنین کاملین جو کامیاب ہونے والے ہیں ان کے اوصاف میں ایک وقت الذین هم لفروجهم حافظون، اپنے آپ کی حفاظت کرتے ہیں، اپنے شرمگاہوں کو محفوظ رکھے ہوئے ہیں، ان کے اندر غیرت ہے، حیا ہے، پاک دامنی ہے، عفت اور عصمت ہے، بے حیائی، بے شرمی، بے حیائی اور درندگی کے کاموں سے ان کو بالکل نفرت ہوتی ہے. اور آگے اللہ نے ارشاد فرمایا پانچواں وقت والذین هم لامانتهم وعهدهم راعون، پانچ چھ دن دونوں ملا کر ارشاد فرمائے. اور مومنین کاملین یہ وہ ہوتے ہیں جو امانتوں کا پاس خیال رکھتے ہیں. امانت کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ آپ کے یہاں کسی مومن بھائی نے کوئی مال اپنے امانت کے طور پر آپ کے یہاں رکھا تو وہ بالکل اس کے اندر خیانت نہیں کرتے، امانت کو امانت سمجھتے ہیں. ایک تو یہ بھی ہے، اور ایک امانت ہر وہ چیز جس کی حفاظت آپ کے ذریعے سے کروائی جا رہی ہے، چاہے وہ سامان ہو، چاہے وہ بات ہو، چاہے وہ عزت آبرو ہو، چاہے وہ وقت ہو، چاہے وہ کام ہو، ہر وہ چیز جس سے ذمہ داری آپ کو کروائی جا رہی ہے وہ امانتوں کے اندر ادا ہے. کسی نے کہا کہ بھائی یہ ایک راز کی بات، بس آپ اپنے حد تک رکھنا، کسی کو نہیں بتانا، یہ بھی ایک امانت ہوگی کہ اس بات کی حفاظت اس بندے نے اس بندے کے ذریعے سے چاہا ہے. اب لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیے بالکل راز کی بات ہے، اس نے کہا کہ کسی کو مت بتانا، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس نے کہا کہ کسی کو مت بتانا، یہ خود کہہ رہا ہے، لیکن اس نے اس کی بات کو آگے بڑھا دیا، تو یہ امانت میں خیانت ہوگی. مومن کامل یہ کام نہیں کر سکتا. کامیابی، فلاح، کامرانی جن بندوں کو حاصل ہوگی، ایمان والے بندوں کو، اللہ نے ان کے اوصاف میں بیان کیا ہے کہ وہ امانتوں کا بھی پاس لحاظ رکھتے ہیں. کسی کام پر ملازم بن کر آدمی گیا ہے، کام والے نے وہ کام سونپا کے دیکھیے کام آپ کو کرنا ہے،
वो काम जितना सौंपा गया है आदमी की इस्तेआत में वो जिस कदर काम कर सकता हो वो सारा का सारा काम इसके यहां बतौर अमानत के। अब वो अपना वक्त बचाने के लिए सुस्ती के खातिर फोन में दूसरों से बात करते हुए या इधर उधर के खुराफात और नकलियात में मशहूर होकर उस काम को जिस अक्सर तरीके से करना चाहिए था उसने वो काम को अंजाम नहीं दिया, अमानत में खयानत कर दिया। अल्लाह कह रहे ईमान तो है पर कामयाब ऐसे ईमान वाला नहीं होगा। ऐसे ईमान वाला कैसे कामयाब होगा जो अपनी अमानतों के अंदर खयानत कर रहा है। मैंने अपना वक्त किसी और को दिया हूं कि यह वक्त मैं आपके यहां काम करूंगा, जितना वक्त मैंने उसको दिया है वो सारा का सारा वक्त उसके लिए अमानत के तौर पर है, चाहे वो मोमिन हो चाहे वो काफिर हो। अमानत का पास और लिहाज तो हर इंसान के साथ है, ईमान वालों के साथ खास नहीं। यह अलग बात है कि अमानतों का पास और लिहाज मोमिन बहुत ज्यादा करते हैं। ये एक ईमान के अवसाफ, ये वो अवसाफ है जिनके बगैर ईमान कामिल नहीं हो सकता है। चले गए मुलाजमत में, वक्त दे दिए लेकिन काम से चोरी कर रहे हैं, औकात की चोरी कर रहे हैं, मेरे भाइयों ये सारा का सारा अमानत में खयानत करने के मालूम होता है। और आखिरी वक्त अल्लाह ने बयान किया वहां भी ही मरा हूं और अपने मुआहदे की भी पास अभ्यास करते हैं, वादा कर लिया कि भाई कि मैं आपका ये काम कर रहा हूं। एक मोमिन वादा करे और वादे के खिलाफ वर्जी करे ये नहीं हो सकता है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि वादा और वादे की खिलाफ वर्जी मोमिन से तो ये काम बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। झूठ बोले मोमिन तो ये काम बिल्कुल भी नहीं कर सकता है। अमानत में खयानत करे मोमिन तो ये काम नहीं कर सकता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये तीन खसलतें जिसके अंदर पाई जाएगी उसके अंदर इन खसलतों का पाया जाना यह अलामत है कि उसके सीने में ईमान नहीं बल्कि निफाक है। निफाक मुनाफिक है, वह झूठ कह रहा है, अमानत में खयानत कर रहा है और वादे का मुआहदे का पास लिहाज आदमी को धोखा दे रहा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये तो निफाक की अलामतें हैं। अगर किसी के अंदर ये तीनों पाई जा रही हैं तो हद दर्जे निफाक बड़ा हुआ है। किसी के अंदर एक है एक नहीं है तो उस दर्जे निफाक है, बाकी ईमान है। लेकिन ऐसा ईमान जो निफाक के साथ मिला हुआ हो जाहिर सी बात है वो ईमान कामयाबी और कामरानी तक पहुंचा नहीं सकता है। और आखिरी नंबर पर अमानत और आहद के बाद सातवें नंबर पर अल्लाह ने फिर इरशाद फरमाया वल्लज़ीनहुम अला सलातिहिम युहाफिज़ून, और वो लोग होते हैं मोमिनीन कामिलीन जो अपने नमाजों की पाबंदी किया करते हैं। नमाज की पाबंदी बहुत ही अहम तरीन चीज है। आदमी जिंदगी से जब आंख बंद होकर जाएगा पहला सवाल जो उससे होने वाला है वो यही नमाजों के बारे में होने वाला है। हत्ता कि बाजों ने तो यहां तक बताया है कि जान निकालने वाला फरिश्ता जब आता है तो पहले उस बंदे की मस्जिद को आता है जो वहां जहां वह नमाज पढ़ता था और उस मस्जिद से पूछेगा कि क्या ये फलाना तेरा हक अदा करता था। अगर उसने कहा हाँ, मस्जिद ने जवाब दिया कि हाँ, तो अब वो बंदा बड़े जज्बे कराम के साथ वहां पर पहुंचता है। अगर यहीं पर उसको ये बात की इत्तला मिल गई कि नहीं, इसने तो मेरा बिल्कुल भी हक अदा नहीं किया, वो मस्जिद को आता ही नहीं था, वो नमाज पढ़ता ही नहीं था, बस वहीं से अब जिंदगी अजीरन होना शुरू हो जाती। पहला सवाल जो होगा वो यही नमाज से मुताल्लिक सवाल होगा। आदमी एक मरतबा हज पे जाता है तो लोग उसको हाजी कह देते हैं, लेकिन एक मरतबा नमाज पढ़ता है तो कोई उसको नमाजी नहीं कह सकता है। क्यों? जिंदगी में हज एक ही मरतबा कर गए, पढ़ने काम हो गया, तुम हाजी बन गए। लेकिन नमाजी बनने के लिए जब से बालिग हुए थे मौत तक हमेशा नमाज से जो पाबंदी करता है उस शख्स को कहेंगे कि नमाजी बनता है, और वो नमाजी ही कामयाब और कामरान होने वाले हैं। ऐसा नहीं कि जब वक्त मिला नमाज पढ़ लिए बकिया छोड़ दिए, ये तो अल्लाह को बिल्कुल भी गवारा नहीं। ईमान के जो सातों औसाफ बयान किए हैं उसकी इब्तिदा कद अफलहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन,
और उसी इम्तिहा वल्लज़ीनहुम अला सलातिहिम युहाफिज़ून, नमाज पढ़ते हैं और नमाजों में खुशू वुज़ू उनके अंदर होता है, यानी पूरे का पूरा दिल दिमाग पूरे जिस्म को रब करीम के सामने मुतवज्जे रख के नमाज पढ़ते हैं। और आखिर रोज पे अल्लाह यही बयान कर रहे हैं कि जो नमाजों की पाबंदी करने वाले होते हैं। और एक तरफ कुरान इरशाद फरमा रहा है इन सलात तन्हा अनिल फहशा वल मुनकर, नमाज वो चीज है जो आदमी को हर किस्म के फश और बुरे कामों से रोक लेती है। जिंदगी बुरी हो रही है, जिंदगी में टेंशन हो रहा है, कारोबार ठप पड़ते जा रहा है, मामला और माशरत खराब हो रही है, अलामत है इस बात की कि नमाज को इसने खराब कर दिया। नमाज को ठीक कीजिए, खुद से जिंदगी दोबारा अपनी हालत पर आ सकती है। जिस घर की नमाज खराब होती है, जिस बंदे की नमाज खराब होती है, कुरान कह रहा है कि उसकी जिंदगी उस पर पड़ जाए। तो मेरे भाइयों, हम ईमान लाइए अल्लाह और उसके रसूल पर और ये समझ बैठे हैं कि कामयाबी और कामरानी तो हमारे कदम चूमने वाली है, बिल्कुल भी नहीं। अल्लाह कह रहा है कि मेरा ईमान नहीं, ये सातों औसाफ जब जिंदगी के अंदर आएंगे तब जाकर फलाह और कामरानी तुम्हारे कदम चुने। अल्लाह ताला मुझे और आपको कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक नसीब फरमाए। निरे ईमान पर इत्तिफाक करने के बजाय आगे बढ़कर अपने अमान को बनाते हुए अपने ईमान को कामिल करने की तौफीक मरहमत फरमाए। आमीन। वा दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।